बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलक़ल इंसान फी अहसनि तक़वीम। अल्लाह ताला ने इंसान को उस वक्त पैदा किया जब बेहतरीन मखलूक पैदा कर रहा था। तो बेहतरीन मखलूक के अंदर अल्लाह ताला की तमाम खुसूसियात जो है मौजूद है। एट द मोमेंट ऑफ द बेस्ट क्रिएचर अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, तो इसमें जो है कोई भी खराबी नहीं। इंसान अपने नेचर से पैदा होता है, इसमें कोई भी खराबी कभी भी नहीं होती, ना ही हुई आज तक। हर इंसान को अल्लाह ताला ने उसकी नेचर पे पैदा किया है। तो अल्लाह ताला जो है बेहतरीन बेनियाज है। अल्लाह ताला की मशीन के अंदर कोई भी शक नहीं है, और उसकी मशीन बनाई हुई मशीन यानी कि इंसान, हिवान, चरिंद, हर चीज उसकी जो है मखलूक जितनी भी है, आसमान जमीन जो है उसके अंदर कोई भी जो है तगैर नहीं है, उसमें कोई खराबी नहीं है। कुल फयाकुन कहने से हर चीज बन जाती है। अल्लाह ताला ने जो है अल्टरनेटर पैदा किए हैं, यानी कि जोड़े पैदा किए हैं। अल्लाह ताला ने आंखें दी है, दो आंखें दी है, एक आंख खराब हो जाए दूसरी काम करती है। दो गुर्दे दिए हैं, दो कान दिए हैं। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने दो नस्लें बनाए हैं। ये सारा जो है अल्लाह ताला की नेमतें हैं, और इनको जो है जुटलाया नहीं जा सकता। तो आज हमारा टॉपिक था बेसिकली माइक्रोबियोम, लेकिन क्योंकि माइक्रोबियोम मेरे दोस्तों को अभी नहीं पता, तो वो मेरी प्रेजेंटेशन जो है इंशाल्लाह मैं कल पेश करूंगा। मेरे लैपटॉप के अंदर थोड़ी सी खराबी है, उसमें ऑन ऑफ की जो खराबी, जिसकी वजह से मैं माजरत खा हूँ कि आज मैं माइक्रोबियोम की जो है प्रेजेंटेशन पेश नहीं कर सका। कल इंशाल्लाह उसको दुरुस्त करवा के मैं इंशाल्लाह जरूर पेश करूंगा। तो आज हमने अपना अगला टॉपिक जो है उसको चूज कर लिया है, क्योंकि इन्फ्लेमेशन हम जो है वो पहले जान चुके हैं। तो रोजा और इन्फ्लेमेशन यानी कि सोजश, तो इसके बारे में आज थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं। तो ये जो है ये डॉक्टर पीटर साहब जो है ये उन्होंने जो है ये इसको इंटरव्यू में पेश किया है फास्टिंग के एपिसोड में। तो उन्होंने बेसिकली तौर पर ये एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है, प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन है, फंक्शनल यूनिवर्सिटी के अमेरिका के। और ये इनका काम जो है ये डीजनरेटिव एंड न्यूट्रिशनल डिजीजेस, और उसके बाद जो है बाय नेचुरल मेथड, इसको जो है वो क्योर कैसे करते हैं, डीजनरेटिव एंड न्यूट्रिशनल डिजीजेस को नेचुरल मेथड से वो क्योर करते हैं। तो कुदरती तरीका इलाज से खुदकार और गजाइयत की बीमारियों के माहिर, इनको हम कह सकते हैं जी। तो इन्होंने जो है अपने बयानात के अंदर जो है सोजिश किया है, क्या ये बुरी होती है या कि अच्छी होती है, सोजिश होना जो है वो क्या जो है वो अहमियत रखती है। तो गजाइयत जो है हमने पहले जो है शुरू किया जब इस टॉपिक को, तो इसमें बेसिकली खलक़ल इंसान फी अहसनि तक़वीम एट द मोमेंट ऑफ द बेस्ट क्रिएचर। तो अल्लाह ताला ने जो है इंसान को अपने नेचर में पैदा किया, तो किसी चीज के अंदर जो है इसमें कमी नहीं है। तो होता क्या है बेसिकली, इन्फॉर्मेशन क्यों होती है, ये बुरी है या अच्छी है। तो इसमें जो है ये इसमें जो है जिस्म के हिस्सा के अंदर पुरानी नई सोजिश जो हो जाती है। सोजिश क्यों होती है और ये फायदा मंद है या कि नुकसानदेह है, तो इसको हम जो है आज डिस्कस करनी है। तो इसको जो है सारे लोग जो है ये जानते हैं। एक होती थी हमारे साइकिल के साथ डायनमो लगी हुई। डायनमो जो है ये हमारे जनरेटर के साथ भी लगी होती है, इसका काम बिजली पैदा करना होता है। साइकिल के साथ जो छोटी सी लगी होती थी टायर के साथ, वो चलती थी, और आगे हमारे साइकिल की जो लाइट थी वो रोशन होती थी। हमारे जमाने की बात है, अब तो नए जमाने में नई चीजें जो है वो बैटरी वगैरह आजाद हो गई है। तो हमारे जमाने में ये डायनमो जो है साइकिल के साथ लगा के हम उसको, जब साइकिल चलता था तो डायनमो की हरकत होती थी, और साथ जो है आगे जो है वो हमारे वो साइकिल की रोशनी जो है जिनके बत्ती जो है वो जलती थी। तो ये हमारे जमाने की बात है। तो इस तरीके से आजकल डायनमो जो है ये जनरेटर के अंदर, जनरेटर जो है उसके अंदर इंजन लगा होता है, उसके साथ वही डायनमो का बड़ी जरा डायनमो होती है। उसमें छोटी सी डायनमो हुआ करती थी हमारे दौर में, तो अब बड़ी सी डायनमो जनरेटर के साथ और इसी तरीके से पांच चक्की के साथ और इस तरीके दीगर चीजों को बिजली बनाने के लिए जो है वो डायनमो इस्तेमाल की होती है। तो ये जो है बेसिकली तौर पर इन्फॉर्मेशन हमारे जिस्म के अंदर डायनमो के तौर पर काम करती है। यानी कि बिजली का जैसे करंट पैदा हम करते हैं ना, उसके मूवमेंट से इसी तरीके से जो है वो
انفارمیشن جو ہے ہمارے جسم کے اندر جو ہے یہ کرنٹ پیدا کرتی ہے. تو یہ جو ہے یہ کیا کہ غیر منصفانہ طریقے سے پیدا کرتی ہے. سوزش کیسے ہوتی ہے؟ سب سے پہلے ہم یہ بات نوٹ کرتے ہیں. یہ جو ہے خلیات میں جب بھی جو ہے تفر ہوتا ہے، خلیات میں خرابی ہوتی ہے، اور خلیات جو ہے وہ یعنی کہ سیل جو ہے ان کے اندر جو ہے یہ جو ہے ان کے اندر اس کی نشوونما کے اندر اور یہ ٹوٹنا پھوٹنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس کے بعد ان کی جگہ پہ نئے سیل جب آنے شروع ہو جاتے ہیں اس کی جگہ پہ، تو یہ تباہ شدہ سیل جو ہے ایسے ہوتا ہے کہ اس نے ایک بڑی اچھی مثال دی ہے کہ جیسے پرانے مکان کے اوپر ہم گیندوں کو جو ہے مارے تو مکان تو ٹوٹتا نہیں کہ گیند جو ہے وہ جا کے واپس آ جاتی ہے. اسی طریقہ سے یہ ہمارے جو ہے یہ خلیات کو یعنی کہ جو پرانے خلیات ہے اس کو پھوڑ دیتی ہے، اور نئے خلیات جو ہے وہ پیدا کر کے جو ہے یہ سوزش جو ہے وہ ہوتی ہے بیسیکلی طور پر. تو یہ اس طرح سے گیندوں کی طرح جیسے ہمارے پرانے گھر کو جو ہے وہ نیا بنانے کے لیے ہم گیندوں کی مدد جو ہے وہ لیتے ہیں. اس نے ورنکلز کا لفظ اس نے استعمال کیا ہے. تو ورنکل جو ہے یہ بیسیکلی طور پر اردو میں اس کا ترجمہ جو ہے یہ گیندوں کو بار بار جو ہے وہ مارنا، اس کو جو ہے میں نے دیکھا ہے ڈکشنری کے اندر. تو جس میں ہمارے جسم کے اندر جو اس قدر جو بھی استطاعت ہوتی ہے اور جو بھی طاقت ہوتی ہے اس کے مطابق جو ہے جسم کی مرمت ہونی شروع ہو جاتی ہے. یعنی کہ ہمارے جسم کے اندر یہ جتنی بھی مرمت کا کام ہے بیسیکلی طور پر سوزش کی مدد سے ہوتا ہے، انفارمیشن کی مدد سے ہوتا ہے. اصل میں اللہ تعالیٰ نے جو نظام رکھا ہوا ہے، مطلب میں نے پہلے بات کی کہ اللہ تعالیٰ کا نظام بہترین نظام ہے. انسانی جسم کے اندر بیماری آتے کیسے ہے، کیوں آتی ہے؟ ہم اس کا جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اندر ہی بیماری رکھی ہے. حضرت علی کا قول ہے کہ انسانی جسم کے اندر ہی بیماری ہے اور اندر ہی شفا ہے. تو حضرت علی کا قول جو رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا. اور واقعی میں نے بہت سے ایسے چیزیں دیکھی ہیں کہ جس کے اندر جو ہے میں نے جو ہے بیماری اور شفا کٹھی دیکھی ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی ترتیب غلط ہو جاتی. تو ہم جب ترتیب درست کر لیتے ہیں، لائف سٹائل کو بہتر کر لیتے ہیں، تو اس میں جائیں گے ہم تبدیلی کر لیتے ہیں، تو وہ آگے چل کے ہم اس کے بارے میں بات کریں گے. تو اصل میں جو ہے یہ شفا کا باعث جو ہے بنتی ہے ہمارے جسم کے اندر. ہمارے جسم کی مطابقت یعنی کہ استطاعت کے مطابق جو ہے یہ اس کی جو ہے مرمت کا کام جو ہے وہ ہوتا رہتا ہے ہر وقت. تو یہ جو ہے یہ جتنی بھی جو ہے اس کو ہاتھ سوزش جو ہے وہ نقصان دہ نہیں ہے. لیکن کچھ کرونک سوزش جو پرانی سوزش جب ہو جاتی ہے وہ بھی ہماری غلطی کی وجہ سے ہوتی ہے. تو یہ جب ہو جاتی ہے تو اس میں سوزش کی وجہ سے ہمارے جسم کے اندر تھوڑی سی جو ہے وہ نقصان دہ جو ہے وہ ہو سکتی ہے. لیکن اصل میں کیا ہوتا ہے بیسیکلی طور پر کہ یہ جتنی بھی مرمت کی وجہ سے جو پیدا ہوتی ہے سوزش ہے وہ ہمارے جسم کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ فائدہ مند ہوتی ہے. تو کرونک جو ہے سوزش جب ہو جاتی تو اس کی وجہ سے مرمت کی صورت میں وہ مرمت مکمل نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے مختلف قسم کی سوزشیں جو ہے پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے، جس میں مختلف بیماریاں جو ہے وہ جنم لیتی ہیں اور مختلف علامات اس سے پیدا ہو جاتی ہیں. کیونکہ ہر انسان کے اندر مختلف ماحول، مختلف تجربات اور مختلف سوچ ہوتی ہے، اس لیے ہر انسان کے اندر مختلف طریقے سے جو ہے بیماری کا اظہار ہوتا ہے. یعنی کہ سوزش جو ہے وہ کسی انسان کے اندر کسی صورت میں ظاہر ہوتی ہے، کسی انسان کے اندر کسی صورت میں ظاہر ہوتی ہے. تو اس طریقہ سے ہمارے جسم کے اندر بہت سی جو ہے پرانی بیماریاں جس کو جو ہے یہ کرونک ڈیزیز ہم نے کہا ہے، اس میں جو ہارٹ ڈیزیز خاص طور پہ جو ہے ڈائبٹیز میلیٹس ہے، اور اس کے بعد سی اے یعنی کہ کینسر ہے، اور اس کے بعد وٹامن اے ڈی کی کمی ہے، اور اسی طریقہ سے جو ہے کرونک انفلمیشن ہے. اور اس کے بعد جو ہے یہ مختلف لوگوں کے اندر مختلف سوچ ہوتی ہے جس کی وجہ سے دماغ پر برے اثرات ہونے کی وجہ سے کوئی ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، کوئی اعصابی بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے، اور غلط سوچ اور برے خیالات کی وجہ سے دماغ پر برے اثرات ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے دیگر امراض بھی پیدا ہو جاتے ہیں. یعنی کہ نفسیاتی امراض کا بھی ہم جو ہے سٹریس، انزائٹی اور ڈپریشن کا جو ہے وہ ہم شکار ہو جاتے ہیں. یہ ڈپریشن، انزائٹی، سٹریس وغیرہ جو ہے یہ ہمارے لیے جو پرانی سوزش کا باعث جو ہے بنتے ہیں. اسی طریقہ سے جلدی امراض کا اگر ہم جو ہے ذکر کریں تو جس میں ہے سورائسس جو ہے
एक्जिमा है, कील मुहासे है, और इस तरह से जल्दी की बहुत सी इंफॉर्मेशन सोच से, खास तौर पे पाँव के सोने पेरिफेरल जो है वो हमारा सिस्टम जो है उसके अंदर सोचे, गुर्दों का सही काम ना करना, गुर्दों के अंदर इंफॉर्मेशन, नेफ्रॉन के अंदर इंफॉर्मेशन, और दीगर चीजों के अंदर इंफॉर्मेशन। तो इसको मजीद अगर आप जानना चाहते हैं तो जुमा को 14 अगस्त को मेरा 14 अप्रैल को मेरा लेक्चर है जामिया तिब्बे इस्लामिया में, गुर्दों के बारे में जो है ये उसकी जो है फिजियोलॉजी, एनाटॉमी और उसके अफाल, उनका जो है इलाज, इसके बारे में सुबह 10 बजे जामिया तिब्बे इस्लामिया में मेरा लेक्चर है। वहाँ जो है 14 अप्रैल को जो है ये जितने भी दोस्त है बाबा वो जब भी चाहे मोस्ट वेलकम, उनको जो है निशस्त भी मुहैया की जाएगी, फ्री लेक्चर होता है। मैं वहाँ विजिटिंग लेक्चरार हूँ जामिया तिब्बे इस्लामिया में, और जुमा के दिन जो है अक्सर मैं लेक्चर जो है वहाँ पे 12 बजे देता था। रमजान मुबारक में सुबह 10 बजे से लेके 11 बजे तक लेक्चर 1 घंटे का मेरा होगा। तो इसलिए जो भी दोस्त है वहां आए, गुर्दे के मतलब ये जितनी भी इंफॉर्मेशन, गुर्दों की इंफॉर्मेशन, आज का डायलिसिस के बारे में और इसकी कैसे जो है दीगर जो है चीजों के बारे में 1 घंटे का लेक्चर है। तो मैं अपने तमाम दोस्त अहबाब को खास तौर पे जो है ये, क्योंकि BMS वाले तो हमसे बहुत ऊंचे हैं, वो तो हमारा लेक्चर सुनना ही पसंद नहीं करते, बल्कि हमारे डिपार्टमेंट में आना पसंद नहीं करते। वो बड़े लोग हैं, तो मैं अपने जो है तमाम फाजल तिब्बो हजरात को स्पेशली दावत देता हूँ कि वो जरूर तशरीफ लाएं। तो BMS वाले अगर विरासत समझे, अगर हमें वो कुछ काबिल समझते हैं तो जरूर तशरीफ लाएं, लेकिन मैं तो उनसे अब बिल्कुल मायूस हो चुका हूँ कि वो कभी भी जो है वो हमारे डिपार्टमेंट में तशरीफ नहीं लाते। और इसी तरीका से जो है ये पहले जितने भी बैच थे वो हमारे पास आते थे, लेकिन अब जो है मैं बिल्कुल उनसे मायूस हूँ। तो मेरा ख्याल है कि मेरा लेक्चर सुनने को कोई भी नहीं आएगा उनमें से, क्योंकि उनको वो हमसे ज्यादा जो है वो जानते हैं, पढ़े लिखे, उनके साजा हमसे बेहतर है। तो इसलिए मुश्किल है, मेरा ख्याल है कि कोई भी BMS वाला जो है जामिया में आए। हम तो मतलब वो ठहरे ना डिप्लोमा होल्डर, तो वो मतलब बड़ी डिग्री वाले हैं। चले आगे चलते हैं जी, हम अपने लेक्चर को जारी रखते हैं जी। जैसे सभी बीमारियां, डिप्रेशन, गलत सोच और इस तरीका से जो है मुख्तलिफ बीमारियां जो है खत्म हो जाती हैं। जल्दी बीमारी में एक्जिमा, कील मुहासे, हिक्का, दाद, चंबर, नक्रसस भी हो सकती है। और इसी तरीका से जो जिगर के अमराज है उनके अंदर जो है ये जो है ये हेपेटाइटिस B, C, और उसके बाद जिगर की सोजश और एंजाइमेटिक बीमारियां, जिगर की एंजाइम जो है उनकी बीमारियां, इसी तरह से ऑटोइम्यून डिजीज जो है जिसमें हड्डियों की बीमारियां, जोड़ों की बीमारियां, और इसी तरीके से दर्द, और उसके बाद जो है ये मुख्तलिफ जो है वो जल्दी बीमारियां और मैदा की बीमारियां, तबखीर मैदा और गैस की बीमारी, जिसको मैडम फातिमा अक्सर ग्रिड कहती है, GERD मेरा ख्याल कहती है वो। तो इस सोजिश जो है मैदा की सोजिश और इस तरीका से बहुत ज्यादा जो है हो जाती है। तो इस तरीका से जो है ये सेहतमंद और नॉर्मल इंसान की जिंदगी में जो है वो मुख्तलिफ बीमारियों का मुख्तलिफ लोगों ने जो है जरूर तजर्बा किया होगा। तो जिंदगी में जो ऐसा तजर्बा जब होता है तो ज्यादा से ज्यादा जो है ये क्या होता है, मतलब जो है इसमें क्या होता है कि जब हम इसकी तशखीस करना चाहते हैं कि इन्फ्लेमेशन हुई है ये नहीं, क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन है या कि अक्यूट इन्फ्लेमेशन है, तो हम इसके लिए जो ESR करवाते हैं, एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट करवाते हैं। ये खून का टेस्ट होता है, इसमें एक नाली के अंदर खून को डाल के 1 घंटे के लिए रखा जाता है। तो अगर 18 इसमें जो है वो रीडिंग आए, मतलब जो है वो तो उसमें जो है ये नॉर्मल है, 18 से 20 तक 0 से। तो अगर इससे ज्यादा हो तो इसमें जो है वो इन्फ्लेमेशन जो है यानी कि किसी भी इन्फ्लेमेटरी रिसेप्टर्स की वजह से, या बैक्टीरिया की वजह से, वायरसेस की वजह से, फंगस की वजह से, या कि अभी जितनी भी हमने चीजें डिस्कस की उनकी वजह से ये जो है इन्फॉर्मेशन हो सकती है। इसी तरीके से उसमें जो है इसमें जो है ESR बढ़ जाता है। CRP यानी कि C रेक्टो प्रोटीन भी बढ़ जाते हैं इसके अंदर, और इसी तरह से MMP का जो है वो इजाफा हो जाता है। और इसी तरीके से जो है बहुत ज्यादा जो है वो इन्फ्लेमेटरी जो है वो ग्रोथ होने शुरू हो जाती है। बेसिकली तौर पर ये इन्फ्लेमेशन क्यों होती है, इसके अंदर जो है वो हमारे अंदर जो है वो TNF अल्फा जो है ये ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा जो है ये भी इसमें जो है वो हिस्सा लेता है। और इसके बाद जो है मुख्तलिफ किस्म की जो है वो चीजें जो है वो प्रवान करती हैं, जिसकी वजह से जो है वो जिस्म के अंदर जो है ये मुख्तलिफ किस्म की जो है वो बायोकेमिकल चेंजेस आती हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म के अंदर जो है वो इन्फॉर्मेशन हो जाती है।
جس کی وجہ سے ہمارا جگر اور یہ خون کا بننا، بون میرو، یہ ساری متاثر ہوتی ہے، جس میں جو ہے فیرک میں بھی تبدیلی رہتی ہے، یعنی کہ خون کی کمی، فولک ایسڈ اور فولیٹ کی کمی آ جاتی ہے، B12 کی کمی آ جاتی ہے، وٹامن جو ہے وہ B6 کی کمی آ جاتی ہے، B2 کی کمی آ جاتی ہے، اور اسی طریقہ سے جو ہے یہ جتنا بھی جو ہے مطلب کہ یہ اصل میں ہوتا کیوں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ تو انسان کو جو ہے ایز اے بیسٹ مومنٹ میں پیدا کیا ہے، لیکن ہوتا کیوں ہے یہ جو خرابیاں جتنی بھی میں نے گنوائی ہے وہ ہوتی کیوں ہے بیسیکلی طور پر؟ اس میں ہوتا یہ ہے کہ انسان کا سونا اٹھنا جاگنا قدرت کے مطابق، لائف سٹائل جو ہے انسان نے اپنے آپ کو تباہ کر لیا، اور غذا اور غذائیت جو ہے اس کو تباہ کر لیا ہے، اس میں جو ہے کھادے ڈال ڈال کے جو ہے، اور غذا تو وہ رہی نہیں، اور اسی طرح سے ری سائیکلنگ کا پروسیس جو ہے آپ مرغا کو دیکھ لیں، اس کی خوراک اس کے پروگ سے دوبارہ جو ہے ریسائیکل کر کے جو ہے وہ کھلائی جا رہی ہے، 2 نمبر گھی کھلایا جا رہا ہے، اور اسی طرح سے ہمارے جسم کے اندر جو ہے یہ لائف سٹائل کی جو اتنی زیادہ جو ہے چینجز آ چکی ہیں، اور ہمارا جو ہے یہ 3 میگا فیٹی ایسڈ یعنی کہ وہ بھی جو ہے یہ بھی جسم کے اندر کم ہو رہا ہے، اور ہمارے جسم کے اندر جو ہے بیسیکلی طور پر BMR بیسک میٹابولک ریٹ جو ہے یہ بھی کم ہو رہا ہے، اور وٹامن B D A وغیرہ کی کمی، خوراک کے اندر جو ہے بہت زیادہ تبدیلیاں، ہم جو ہے بیسیکلی طور پر کھاتے ہیں تو بھائی 10 روٹیاں ہی کھا جاتے ہیں، تو اس میں جو ہے یہ اور اسی طریقہ سے بہت سے ایسی چیزیں جو ہے ہم استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے، تو بھی خوراک کا اعتدال جو ہے وہ بہت ضروری ہے، غذا اور غذائیت میں جو ہے پڑھاتا ہوں، اوپن یونیورسٹی میں بڑے عرصے سے پڑھا رہا ہوں، اس وقت یہ نیوٹریشن کا ڈپلوما یا ڈگری وغیرہ نہیں ہوتی تھی، جب ہم نے کی تھی میڈم نگت سے DC یونیورسٹی سے ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن، تو میں پہلا ٹیوٹر تھا اوپن یونیورسٹی کا، تو پورے پاکستان سے میرے پاس مشقیں آتی تھی، غذا اور غذائیت کا یہ والا میرا سبجیکٹ ابھی تک جو ہے مجھے جاری ہے، تو میں 1988 سے لے کے اب تک جو اس کا ٹیوٹر ہوں، غذا اور غذائیت، صحت اور غذائیت اور بیماریاں جو ہے اس کے متعلق جو ہے یہ، اور مائکرو بایولوجی کا جو بڑے عرصے سے میں جو ہے 88 سے لے کے اب تک میں 44 سال سے تقریباً جو ہے یہ اوپن یونیورسٹی میں جو ہے یہ ایز اے ٹیوٹر کام کر رہا ہوں، تو اس وقت ہمارے دور میں تو مطلب جو ہے یہ نیوٹریشن کی ڈگری نہیں ہوا کرتی تھی، اب یہ پورا جو ہے ڈگری ڈپارٹمنٹ جو ہے بن چکے ہیں، تو اسی طریقہ سے یہ ابھی ہم بات کر رہے تھے، تو میرا جو ہے ریسرچ اس میں جو ہے اس میں یہ کرونک ڈیزیز کے اوپر ہیپیٹک کارسینوما ہے، اس میں نے جو ہے بلیو بیری کا بھی استعمال کیا ہے، تو بلیو بیری کا جو ہے اس میں بہت اچھا رزلٹ ہے، جس میں جو ہے وہ اینٹی انفلیمیٹری جو ہے رسپانس رکھتی ہے، کیسے اینٹی انفلیمیٹری کا رسپانس رکھتی ہے، یہ ہم اس کے مزید جو ہے وہ کل جانیں گے، اور اسی طریقہ سے جو ہے یہ جتنے بھی جو ہے یہ ہمارے جسم کے اندر غذا اور غذائیت کی وجہ سے جو ہے جو بھی جو ہے ہمارے جسم کے اندر مختلف قسم کے امراض پیدا ہوتے ہیں، اور جس میں خاص طور پہ جو ہے وہ کرونک انفلمیشن میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور یہ جتنے بھی، اور اس کے علاوہ دیکھیں ہم جو ہے وہ نیچر سے بہت زیادہ ہٹ گئے ہیں، نیچر نے ہمیں نور کا رقم دیا ہے، خوبصورت اللہ تعالیٰ حسنت جمیع حسانہ صلو علیہ وآلہ، اتنے خوبصورت ہمارے نبی کو اللہ نے پیدا کیا، اس کا جسم سے خوشبو، اور اللہ تعالیٰ نے اتنا زیادہ، تو ہم کیا کرتے ہیں جی، ہم جو ہے عجیب قسم کا کاسمیٹک استعمال کرتے ہیں، اور اس طرح سے جو ہے وہ سوڈو کیمیکل جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں، اور اسی طریقہ سے جو بیماری کو خود ہم اپنے اندر جو ہے غذا اور غذائیت کو اس قدر بیڑا گرک کر کے ہم استعمال کرتے ہیں، کوئی بھی نیچرل سورس اور سنت کے مطابق ہم کھاتے نہیں ہیں اور پیتے نہیں ہیں، لائف سٹائل ہمارا عجیب ہے، ہم جو ہے رات کو 2 بجے سوتے ہیں اور صبح 11 بجے اٹھتے ہیں جب زوال کا ٹائم ہوتا ہے، انتہائی جو ہے وہ ہمارا لائف سٹائل غلط ہے، جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے یہ مختلف قسم کی بیماریاں جو لاحق ہوتی ہیں، تو اگر ہم اسلامی تعلیمات کے مطابق یعنی کہ جو ہے خلق الانسان فی احسن تقویم، تو اس نے جو چیزیں بنائی ہوئی ہیں ہمارے لیے، ایک ٹائم ٹیبل بنا دیا ہے، ایک شیڈیول بنا دیا ہے، سنت ایک راستہ ہمیں دے دیا ہے، جب ہم اس کو اپنا لیں گے تو انشاءاللہ جو ہے وہ یہ جتنی بھی بیماریاں ہیں یہ جو ہے ہمیں پیدا ہی نہیں جسم کے اندر ہوں گی، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے بہترین نظام قدرت جو ہے وہ رکھا ہے، صرف اور صرف اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے، قرآن پاک کو با ترجمہ پڑھنے کی ضرورت ہے، جب ہم اس کو با ترجمہ پڑھتے ہیں تو ہمیں چاہیے اللہ تعالیٰ کے احکامات کا پتہ چلتا ہے، جب ہمیں اللہ تعالیٰ کے احکامات کا پتہ چلتا ہے تو ایک معالج جو ہے یعنی کہ ایک حکیم جو ہے یہ جانتا ہے
کہ مرض کس وجہ سے ہوئی ہے، اور جو اس کو ہم جو ہے وہ کیسے اس کو جو ہے وہ دور کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی جڑی بوٹیوں کے اندر، اپنی ہربس کے اندر، اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تشکرون، شکر میرا ادا کرو، لا تافلون، تلاش کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں خود بتاتے ہیں کہ تلاش کرو، ڈھونڈو، میرے لیے نشانی ہے، تمہارے لیے میں نے سب کچھ رکھا ہوا ہے، لیکن تم جو ہے کوئی مرض میں نے ایسا نہیں پیدا کیا لا یشفین کہ جس کی میں نے شفا پیدا نہیں کی۔ صرف تھوڑا سا جو ہے یہ ہمیں ڈھونڈنے کا جو ہے وہ آٹو امیون ڈیزیز کو ہم جو ہے وہ ڈسکس کر رہے تھے، اور مزید آٹو امیون ڈیزیز جو ہے یہ اینٹی انفلمیٹری کے طور پہ جو ہے آٹو امیون ڈیزیز جو ہے پیدا ہوتی ہے۔ ہم جو ہے کل ڈسکس کر رہے تھے ایڈیسن ڈیزیز کو، تو اس کو جو ہے، اور اس کے بعد کرشن ڈیزیز جو ہے، یہ دو ڈیزیز کو تھوڑا سا ہم ٹچ کریں گے، اور اس کے بعد آگے جو ہے اس کو ہم جو ہے، تو آٹو امیون ڈیزیز جو ہے یہ نیچرلی طور پہ جو ہے کبھی بھی جو ہے، جیسے ابھی ہم نے غذائیت کی خرابی کی وجہ سے، خوف و ہراس کی وجہ سے بھی جو ہے یہ آٹونومک ڈیزیز پیدا ہوتی ہے۔ اس کے سمٹم جو ہے، جیسے ہم نے ابھی جتنے سارے انفلمیٹر کے سمٹم پڑھے ہیں، یہ آٹو امیون ڈیزیز کے بھی یہی سمٹم ہے۔ کہیں بھی سوزش ہو جاتی ہے، کہیں بھی ورم ہو جاتا ہے، جلد کالی ہو جاتی ہے، اچانک جو ہے وہ دست آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آٹو امیون ڈیزیز جو ہے، ایڈیسن ڈیزیز، بیسیکلی طور پر یہ کلاہی گردہ یعنی کارٹیسول جو ہے، ہم اس کو جو ہے یہ اڈرنل گلینڈ جو ہے، اڈرنلین کی خرابی کی وجہ سے، اڈرنل ہارمون کی خرابی کی وجہ سے یہ جو ہے ایڈیسن ڈیزیز جو ہے پیدا ہوتی ہے۔ اس کے سمٹم جو بہت زیادہ ہے، ویٹ لاس ہونا شروع ہو جاتا ہے، جیسے کہ آئی بی ڈی کے سمٹم ہے، بالکل سیم ٹو سیم ملتے جلتے ہیں۔ ٹیوبرکلوزس بھی ہے اس کے اندر جو ہے، بعض لوگوں کو ٹیوبرکلوزس پیدا ہو جاتی ہے۔ تو جتنے بھی آٹو امیون ڈیزیزز ہیں، بیسیکلی بعض لوگوں کو ابھی ہم نے بات کی جو جوڑوں کی درد، اور اسی طرح سے کیلشیم کی کمی کی وجہ سے، یہ جتنی بھی جو ہے ابھی ہم نے جتنی بھی باتیں کی آٹو امیون انفلمیشن کی وجہ سے آٹو امیون ڈیزیزز جو ہے یہ پیدا ہونے کے ایڈیسن ڈیزیز کے اندر بہت زیادہ چانس ہوتے ہیں۔ اصل میں ہوتا ہے کیا کہ ہمارا جو ہے یہ آٹونومکس جو ہے یہ سسٹم جو ہے، جو ہمارا جسم کو جو ہے وہ ہارمون پرووائڈ کرتا ہے، وہ جو ہے کارٹیسول ہارمون بنانا ہی چھوڑ دیتا ہے، یعنی کہ اڈرنلین گلینڈ جو ہے وہ اپنا کام کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے۔ بہت سی وجوہات ہیں، ایکس رے کی وجہ سے، اور ہمارے جو جتنے بھی جو دوست ہیں باپ ہیں، وہ جب کارٹیسول باہر سے پرووائڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب ایک چیز آپ جسم کے اندر پیدا ہو رہی ہے، تو اس کو باہر سے جب 10 cc آپ اس کو انجیکٹ کر 20 cc اور 50 cc تک، تو جب ان سے ضروری طور پہ جب اسٹیرائڈ مل جاتی ہے اندر جو گلینڈ ہے وہ اپنا کام چھوڑ دیتا ہے، وہ کہنا جی مینو باہروں مدد مل دی، مینو کی ضرورت کام کر دی۔ تو اس طریقے سے اپنا کام جب چھوڑ دیتا ہے، تو اس طریقے سے جو ہے وہ بہت زیادہ جسم کو نقصان پہنچتا ہے، اور خاص طور پہ آٹو امیون ڈیزیز جو ہے یہ پیدا ہو جاتی ہے۔ اور میں نے دیکھا کہ 50 گولیاں ایک بندہ ایک دن میں کھاتا ہے، تو اس کو پھر بھی جو ہے سکون نہیں ملتا آٹو امیون ڈیزیز کا۔ تو یہ ایڈیسن ڈیزیز جو ہے بڑی خطرناک ڈیزیز ہے بیسیکلی طور پر۔ تو اس میں جو ہے بہت زیادہ تیز جتنے بھی جو ہے وہ ہائپرٹینسی جو ہے ہمارے دوست جو ہے وہ اس کو اسٹیرائڈ استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم جو ہے اس کے لیے نیچرل میڈیسن جو ہے وہ تجویز کرتے ہیں، اور اس کو جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے وہ کلاہ گردہ یعنی کہ اڈرنل گلینڈ کو اپنا کام کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت پیدا کرنے کی طرف جو ہے ترکیب دیتے ہیں۔ اس میں ہے وقتی طور پہ ہم جو ہے اس کو اورل طور پہ جو ہے اسٹیرائڈ یعنی کہ کارٹیکوسٹیرائڈ جو ہے، ہائیڈرو کارٹیسون، فیڈرو کارٹیسون، اور نیچرل جو پلانٹس کے اندر جتنے بھی جو ہے اسٹیرائڈ جو ہے پائے جاتے ہیں، ہم ان کی جو ہے تھوڑا سا جو ہے وہ استعمال کر کے وقتی طور پہ مریض کو سہارا دیتے ہیں، لیکن اس کی ڈوز جو ہے کم از کم رکھی جاتی ہے، اور کم از کم ہم اس کو جو ہے وہ مریض کو یہاں تک لے آتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ کارٹیکوسٹیرائڈ جو ہے یعنی کہ اس کا جو ہے کلاہ گردہ جو ہے نیچرلی طور پر کام کرنا شروع کر دیں۔ تو جب وہ نیچرلی طور پر کام شروع کر دیتا ہے، تو یہ ڈیزیز جو ہے آٹو امیون ڈیزیز اور اس طرح کرشنگ ڈیزیز آٹو امیون ڈیزیز اور اس طرح کے دیگر ڈیزیز جو ہے وہ بہتر ہونا شروع جاتے ہیں، جس کے اندر مریض کے اندر جو ہے وہ آٹومیٹک جو ہے وہ طاقت آنی شروع ہو جاتی ہے۔ میں نے جو ہے اڈرنل گلینڈ کا کام آپ کو بتایا تھا، اس وقت ہوتا ہے جب جو ہے کسی بھی اسٹریس کی حالت میں، کسی بھی ایسی حالت میں، جب خوف کی حالت میں بندہ ہوتا ہے، تو وقتی طور پہ یہ ویزو ڈائلیشن کرتا ہے،
تو वैसो डायलेशन का मतलब ये है कि ये नालियों को खोल देता है, सांस की नालियों को भी खोल देता है। फौरी तौर पे ये एपिनेफ्रॉन नेफ्रॉन काम करते हैं इसके अंदर जाइए, और उसको जो है वो स्टिमुलेट करते हैं, यानी कि हमारा कौन जो है दिमाग जो है ये डनल ग्लैंड को कहता है भी अपनी रतूबत थोड़ी सी खारिज करो, तो डनालिन जो है फौरी तौर पर डनालिन भी खारिज करता है, और साथ साथ जो है उस कार्टिकोस्टेरॉइड भी और स्टीरोल भी जो खारिज करता है, जिसकी वजह से हमारा जिस्म की तमाम नालियां जो खुल जाती है। जब वो मतलब कि उसमें जो है आर्टरीज वेन्स और उसके बाद जो है ये सांस वाली नालियां और तमाम जिस्म की नालियां जो है यानी कि उसमें जो है वैसो डायलेशन हो जाती है। डायलेशन का मतलब खुल जाना, तो डेविएट हो जाना, तो ये जो है मतलब कि अपनी जगह से वो जब पूरे जिस्म के अंदर हार्मोन आ जाता है तो वैसो डायलेशन पूरे जिस्म के अंदर हो जाती है। एडिसन डिजीज नेचुरली तौर पर जो है वो अल्लाह ताला बेहतर करने की कोशिश करता है, लेकिन हम क्या करते हैं जी उसके खिलाफ जाइए। मैंने बहुत से ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें जाइए एडिसन डिजीज मैंने देखी है। तो एक दो मिसालें मैं दे के आपको समझाने की कोशिश करता हूँ अपने दोस्तों को। तो मैंने एक इधर रजाबाद में ही मेरा क्लिनिक यहाँ पे है, तो वहाँ पे शाम को एक औरत जो है उस वो अपने बहू की गोद में जो है वो फौत हुई। अब बहू जो है उसने जो है इतना ज्यादा डिप्रेशन ले लिया, उसके हाथों में उसकी गोद के अंदर उसकी सास फौत हुई। तो जब वो फौत हो चुकी तो उसके बाद जो है उसने जो ऐसा डिप्रेशन लिया, कुछ को ऑटोइम्यून डिजीज हो गई, उसको जो जोड़ों का मसला हो गया, और उसने जो हर वक्त यही कहना कि डॉक्टर साहब मैंने तो फौत हो जाना है, मेरी सास जो है जैसे गई इसी तरह से मैंने फौत हो जाना है। ऐसी उसको ऑटोइम्यून डिजीज या एडिसन डिजीज हुई, तो उसमें जो है बड़ा जो है प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो गया, और जब इतना ज्यादा जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट हो गया तो आखिर उसकी जो है डेथ हो गई। इस तरह से मैंने बहुत से ऐसे केसेस देखे हैं जिनके अंदर जो है एडिसन डिजीज जो है मौजूद होती है, और ये इन्फ्लेमेशन मौजूद होती है, और इस तरह से जो है वेट लॉस होता है, बाद लोगों को पेट में दर्द होकर फौरन पखाना आने शुरू हो जाते हैं। तो इसका भी टेस्ट जो है मुख्तलिफ टेस्टों से हम इसका जो है वो पता चला लेते हैं। तो इसमें बेसिकली तौर पर हम जो है खून खून का टेस्ट करवाते हैं, उसमें जो है कार्टिकोस्टेरॉइड को हम टेस्ट कर लेते हैं, और इसी तरीका से जो है ये अड्रेनल ग्लैंड का हम जो है ये टेस्ट कर लेते हैं। उसके अंदर जो है स्टीराइड की जितनी भी जो है कार्टिकोस्टेरॉइड और अड्रेनालिन की हम मकदार जो है खून से जो है डिटरमिन कर सकते हैं। तो नॉर्मल मकदार से अगर ये बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है तो हम उसको फौरी तौर पर जो है मुख्तलिफ जो है वो हर्बल मेडिसिन दे के उसको कंट्रोल कर सकते हैं। और इसी तरीके से मरीज की स्ट्रेस, लेकिन वहम का हमारे पास कोई इलाज नहीं है, हकीम लकमान के पास भी इलाज नहीं था। उसको हम डिप्रेशन से निकाल अगर लें, उसको मौत का खौफ दूर कर दें, तो उसमें जो है उसकी बेहतरी की तरफ हम उसको जिंदगी की तरफ ले आते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे मैंने वाकयात देखे हैं कि बहुत सी कोशिश के बावजूद जो है उसके माइंड के अंदर ये जब समा जाता है कि मैंने ठीक नहीं होना, तो ऐसा मरीज जो है जिंदगी से मायूस हो जाता है। तो उसको वापस जिंदगी में लाना जो है एक तबीब और हकीम का काम है। तो इस तरीके से मैंने कुछ केसेस जो है नफसियाती तौर पे जो है बेहतर किए हैं, मतलब उनको नफसियाती तौर पे ऐसी ट्रीटमेंट की, कुछ दवा के साथ कुछ दवा के साथ, ये दोनों के साथ जो है बहुत से जो है वो केसेस जो है बेहतर हुए, और मुकम्मल शिफा याब जो है मैंने अभी तक जो है कोई भी केस जो है वो क्योर टोटली क्योर जो है एडिसन डिजीज का बहुत कम मैंने देखे हैं। तो जब हम इतने ज्यादा जो है ये स्टीराइड इस्तेमाल करवा देते हैं, हाई पोटेंशियल स्टीराइड इस्तेमाल करवाते हैं, तो जिसकी वजह से हमारे जिस्म के अंदर जो है वो और ज्यादा कॉम्प्लिकेशन पैदा हो जाती हैं। तो ये कॉम्प्लिकेशन जो है ये जो है ये सीधी जो है और भी क्रॉनिक डिजीज की तरफ ले जाती है, जिसको हमने हार्ट डिजीजेस कहा और डायबिटीज मेलाइटिस कहा, और इसी तरीके से जितने भी हम पीछे डिजीज को डिस्कस कर चुके हैं। तो ऑटोइम्यून डिजीज जो है बेसिकली तौर पर इसमें जो है बहुत अहम जो है होती है, जो कि जिस्म के अंदर जो है किसी भी उम्र के अंदर ये पैदा हो सकती है और किसी भी वक्त पैदा हो सकती है। ज्यादातर ये उन लोगों को पैदा होती है जो डिप्रेशन का शिकार जो होते हैं, स्ट्रेस का शिकार होते हैं। मैंने बहुत से ऐसे बच्चे देखे हैं जिनको मायूसी खास तौर पे पढ़े लिखे बच्चे जो है वो इस मर्ज का शिकार हो जाते हैं, बच्चियां शिकार हो जाती हैं। उसमें होता ही है कि वो उनको नौकरी नहीं मिलती, वो इतनी ज्यादा परेशानी, घर का डिप्रेशन होता है कि हम इतना ज्यादा पढ़े लिखे होते हैं, खास तौर पे हमारे BMS रात को जो है नौकरी का बड़ा इशू है। तो
ان کے لیے خوشخبری ہے کہ میری جو ہے 14 اپریل کو جو ہے یہ سالگرہ بھی ہے، اور میری عمر جو ہے وہ نیکسٹ ایئر جو ہے 60 سال مکمل ہو جائے گی. تو ڈی ایچ کیو کی سیٹ جو ہے یہ انشاءاللہ 2024 کے اندر جو ہے 13/4/64 کی میری پیدائش ہے، اور 12 تاریخ کو جو ہے یہ انشاءاللہ اگلے سال کے اللہ میری زندگی رکھے تو میں انشاءاللہ خالی کر دوں گا. لیں، اور کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کو جاب ضرور مل جائے گی. تو یہ 17 اسکیل کی پوسٹ ہے، اور اس میں جو ہے طب آفیسر کے طور پہ جو ہے یہ پوسٹ ہوتی ہے. تو آپ لوگ ضرور ٹرائی کریں. اور میرا تمام فاضل طب حضرات سے جو ہے ریکویسٹ ہے، تو میرا لیکچر جو ہے جامعہ طبیہ میں 10 سے 11 جمعہ کو تشریف لائیں. یہ حجامہ صاحب والے جو ہے سردار صاحب کو بھی دعوت ہے، مسلم دواخانے والوں کو بھی دعوت ہے، اور باقی بھی جتنے لسنرز ہیں ان کو ڈاکٹر محمد اکرم صاحب بھی اگر تشریف لانا چاہے تو ان کو بھی ہم خوش آمدید کہیں گے جی. تو میں سب دوستوں کو دعوت بھی دیتا ہوں. تو اس کے بعد جو ہے کرشنگ ڈیزیز ہے، اس کو ہم جو ہے کل ڈسکس کریں گے مزید. تو یہ بھی بالکل جیسے ہم نے ایڈیسن ڈیزیز کا ذکر کیا ہے، اسی طریقے سے یہ ڈیزیز ہے. بیسیکلی طور پر اس میں پیوٹری گلینڈ کے اندر ٹیومر آ جاتا ہے، برائن ٹیومر، یا تو اس طرح سارا ہارمون نظام جو ہے ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو اے سی ٹی ایچ جو ہے یعنی کہ ہارمون جو ہے یہ خراب ہو جاتا ہے، اس میں اس کی مقدار بڑھ جاتی ہے. تو اس کو ہم جب مزید کل ڈسکس کریں گے، آج صرف آپ کو ہنٹ دیا ہے. تو اسی انشاءاللہ جو ہے میں کوشش کروں گا کہ آپ کو جو ہے یہ جو ہے وہ مائکروبیون کے بارے میں جو ہے ایک تفصیلی جو ہے یہ پی پی ٹی جو ہے وہ آپ کو اپنے دوستوں کو جو ہے ضرور سناؤں اور بتاؤں. اور کل انشاءاللہ جو ہے وہ اس کو جاری رکھیں گے. اور میں پی پی ٹی جو ہے میرے پاس بالکل 2 پی پی ٹی موجود ہے، پریزنٹیشن موجود ہے. تو وہ انشاءاللہ جو ہے وہ تفصیل سے مائکروبیوم کے بارے میں جاننے کے بعد ہم فاسٹنگ اینڈ مائکروبیوم کا جو چیپٹر جو ہے اس کو جانیں گے. جب تک ہم مائکروبیوم کو نہیں سمجھتے اس وقت تک جو ہے یہ جو ہے فاسٹنگ اور مائکروبیوم جو ہے وہ ہم نہیں بیان کر سکے. اس لیے میں معذرت خواہ ہوں کہ بہت مہربانی میرے اپنا محسن ڈاکٹر محمد اشرف صاحب کی اور ڈاکٹر محمد اکرم صاحب کی. تو اور میرے سب دوستوں کا جو ہے بہت شکریہ. تو میں نے ایک کتاب جو ہے یہ کل ایک خریدی ہے جمعہ کو. تو میرے ایک بڑے پیارے استاد محترم جو ہے ڈاکٹر محمد اقبال صاحب، اللہ ان کو جنت نصیب کرے. تو ان کی جو کتاب لکھی ہوئی تھی تو وہ مجھے مارکیٹ سے ملی بڑی مشکل سے، تو وہ میں نے خریدی ہے. بہت پیاری کتاب ہے. تو اس میں جو ہے کلینکل جو ہے وہ پریکٹس، تھراپیوٹکس اینڈ پریکٹس، ڈاکٹر محمد اقبال، یہ ہمارے جامعہ کے استاد تھے جی، بڑے اچھے، لائق فائق جو ہے بڑے اچھے. ان کی کتاب تھی اور میں نے بڑا ڈھونڈا ان کو جو، اور کل مجھے ملی ہے، اللہ کا شکر ہے. تو جتنے بھی دوست اس کو فوٹو کاپی بھی اگر کروانا چاہتے تو میں حاضر ہوں. تو یہ بہت پیاری کتاب ہے ہربل میڈیسن کے بارے میں، اور یونانی طریقہ علاج میں جو ہے یہ ان کا جو جنون کی حد تک جو ہے محبت تھی ہمارے استاد کی، یہ ڈاکٹر محمد اقبال کی. تو ان کی بک جو ہے یہ کلینکل پریکٹس اینڈ تھراپیوٹکس، بہت اچھی کتاب ہے. تو میرے پاس موجود ہے، اگر کوئی دوست فوٹو کاپی کروانا چاہتے ہیں تو میں ان کے لیے حاضر ہوں. موسٹ ویلکم سر. تو بہت مہربانی سر. انشاءاللہ کل مزید ڈیکوریشن مزید اور آگے جو ہے ہم اس کو جاری رکھیں گے.